قاضی تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سے رائی دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی خیابہ میں ہے منتظر لالہ کب سے قبا چاہیے اس کو خون عرب سے کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا خبر میں نظر میں اذان سحر میں طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو وہ سوز اس نے پایا انہی کے جگر میں کشادے درے دل سمجھتے ہیں اس کو ہلاکت نہیں موت ان کی نظر میں دل مرد مومن میں پھر زندہ کر دے وہ بجلی کی تھی نعرہ لا تذر میں عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے نگاہ مسلمان کو تلوار کر دے